ترجمان آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اواران کا دورہ کیا۔ اس موقع پر آرمی چیف سے قبائلی عمائدین نے ملاقات بھی کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ پاک فوج بلوچستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ انہوں نے پاک فوج کے ساتھ تعاون پر عمائدین کا شکریہ بھی ادا کیا۔ عمائدین نے علاقے کی ترقی اور سیکورٹی بہتر بنانے کے لیے پاک فوج کی کوششوں کو سراہا۔ ترجمان آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کو صوبے میں سیکورٹی کی صورتحال، جنوبی بلوچستان میں فوج اور ایف سی کے کمیونٹی معاونت اقدامات پر بریفنگ بھی دی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ ڈی ایچ کیو آواران میں 1.5 لاکھ لوگ میڈیکل کی سہولتوں سے مستفید ہوئے۔ ایف سی بلوچستان نے ایک نیا اسکول بھی قائم کیا ہے جس میں 200 طلباء کو مفت تعلیم فراہم کی جا رہی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے امن و امان کی بہتر صورتحال پر فوج، ایف سی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو سراہا۔